الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. تذكرة جدات حضرت يوسف عليه الصلاة والسلام كون جمعانيون يمكور اس عمر میں ایک اندھیرے کنویں میں ڈال دیا اور ایک مسافروں کا قافلہ تھا اور ان کو اس کنویں سے نکال کر ان کو معمولی قیمت میں مصر کے بازار میں فروخت کر دیا. فروخت خریدنے کے لیے جو لوگ آئے تھے ان میں عزیز مصر بھی تھا, مصر کا حکمران تھا, فرمانروا تھا. یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی کو, ان کے حسن و جمال کو, ان کے خاندانی بیک گراؤنڈ سے آدمی چہرے سے واقف ہو گیا تھا تو اس نے خرید لیا, خرید کر کے گھر لے آیا اور اپنی بیوی سے کہنے لگا اس کو اچھے سے رکھنا, امید ہے کہ یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا یا ہم اس کو بیٹا بنا لیں گے. اولاد نہیں تھی اس کی تو اپنی بیوی سے یہ کہا. حضرت نے لکھا ہے کہ تین لوگ جو ہیں وہ بہت ہی بابصیرت اور انہوں نے جو ہے ان کے اندر فیصلہ کرنے بہت اچھی تھی. ایک عزیز مصر سی یوسف علیہ السلام کو بچپن میں دیکھ کر کے مان لیا کہ اس کے اندر ایسے جوہر ہیں اور ایسی صلاحیتیں ہیں, یہ آگے چل کر کے بڑا آدمی بنے گا. اور ایک حضرت شعیب علیہ السلام کی بھی بیٹی تھی, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر سے ایک فرعون کے قتل کے جرم میں بھاگ کر کے واپس آئے تھے اور کنویں پر پانی بھر رہے تھے تو ان خواتین کا بھی پانی بھر دیا تھا. تو وہ اپنے والد کے پاس گئی اور ان کے والد نے کہا کہ ان کو بلا کے لاؤ. تو حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں نے کہا تھا کہ آپ اس شخص کو نوکری پر رکھ لیجیے, یہ امانت دار بھی ہیں اور طاقتور بھی ہیں. تو وہ سمجھ گئی تھی ان کی حراست اپنی فراست سے کہ ان کے اندر کوئی بڑا جوہر ہے. اور اسی طریقے سے حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے حضرت عمر کو اپنی زندگی میں نامزد کر دیا تھا کہ میرے بعد خلافت میں حقدار جو ہوں گے. تو بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبیوں کو دیکھ کر کے وہ سمجھ گئے. تو عمر جانتا تھا, نہ بھائیوں کو کوئی گمان تھا کہ جس کو ہم حسد کی آگ میں جل کر کے کنویں کے حوالے کر کے آئے ہیں وہ جو ہے بادشاہ کے گھرانے میں چلا جائے گا اور ناز و نعمت کے ساتھ اس کی پرورش ہوگی. یہ تو اللہ کی تدبیر ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے غلامی کی زندگی سے اور بھائیوں کے حسد کو بچا کر کے اللہ تعالیٰ نے ان کو بادشاہ کے گھر میں اور شاہی طریقے سے ان کی پرورش کا انتظام کروایا. تو اللہ تعالیٰ فرمانے وہ کدا ہے جو مکن یوسف کی کام سے ہم نے اس طریقے سے یوسف کو زمین میں ٹھکانا دیا. اور ان من تعویر احادیث اور بادشاہی کے گھر میں کیوں پہنچائے, چونکہ یوسف علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ کو ایک بڑا کام لینا تھا اور انقلابی کام لینا تھا. وہ یہ کہ مصر کے اندر جو حکومت چل رہی تھی وہ اس وقت ظالمانہ حکومت تھی اور زمین کے گنڈوں پر
ایسے لوگوں کا قبضہ تھا جو غریبوں کے ہاتھ تک جو ہے سامان نہیں پہنچنے دیتے تھے. تو اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے مصر کے اندر انصاف کی فضا قائم کرنا چاہتا تھا، عدل کا ماحول قائم کرنا چاہتا تھا، ان کو سلطنت سے نوازنا چاہتا تھا. تو ظاہر کی بات ہے کہ ایک آدمی آگے چل کر کے حکمران بنے اور اس کو حکومت کرنی ہو تو اس کی تربیت ایسے ہی گھرانے میں ہوگی جو حکمرانوں کا گھرانہ ہوگا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے غلام یہ فرمایا کہ شاہی گھرانے میں ان کو بھیجا تاکہ گفتگو کا سلیقہ معلوم ہو سکے. عام لوگوں کے گھروں میں جو گفتگو ہوتی ہے اس میں اور شاہی گھرانے میں جو گفتگو ہوتی ہے اس میں فرق ہوتا ہے. تو وہ سب تربیت بھی ضروری تھی کہ اس انداز سے ان کی تربیت ہو. تو خیر وہاں رہنے لگے. واللہ غالب علی امری ولکن اکثر الناس لا یعلمون. اور اللہ اپنے معاملے پر غالب ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. انسان کے اوپر جب حالات آتے ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تو انسان بے صبرہ بن جاتا ہے اور پھر جزا فضا کرنے لگتا ہے، شکایتیں کرنے لگتا ہے. حالانکہ اگر وہ صبر سے کام لے اور اللہ سے ڈرتا رہے تو پھر اللہ تعالیٰ اسی مصیبت کو اس کے لیے راحت کی چیز بنا دیتا ہے. اور کئی مرتبہ اس کا تجربہ کئی لوگوں کو ہوا ہے کہ کوئی بڑی مصیبت آئی، آدمی نے سوچا کہ میرے لیے یہ مصیبت ہے، حالانکہ اللہ نے اس سے بہتر چیز کا انتظام کر دیا. اگر وہ اسی چیز پہ اڑا رہتا تو اس سے بہتر کا انتظام نہیں ہو سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہوتا ہے وہ بہتری کے لیے ہوتا ہے، لیکن انسان اپنی کم فہمی کی وجہ سے اس کو اپنے شر سمجھتا ہے، بری چیز سمجھتا ہے. یہاں حضرت یوسف علیہ السلام کو گھر سے نکالا گیا، آئیوں نے ظلم کیا، منہ میں ڈال دیا اور پھر بازار میں بک رہے ہیں. تو بازار یہ سب ذلت کے سامان، لیکن اللہ تعالیٰ کا دیکھیے انتظام کہ بادشاہ کے گھرانے میں عزت کے ساتھ پہنچا دیا. تو یہ اللہ کر رہا تھا کہ یوسف علیہ السلام کی قوت بازو کا اور ان کی صلاحیت کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر ہے اور اللہ تعالیٰ جو ہے ایسا کرتے ہیں. ولما بلغ اشدہ آتیناہ حکما وعلما. اور جب وہ پختہ عمر کو پہنچے، اس کی مدت مفسرین نے 30 سال اور بعد میں 40 سال لکھی ہے، تو ہم نے ان کو حکومت چلانے کی صلاحیت عطا فرمائی. اور بھی بہت سے معنی بیان کیے ہیں مفسرین نے، لیکن حضرت یوسف کی زندگی کے لحاظ سے یہاں پر حکومت کا مطلب حکومت چلانے کی صلاحیت. اور بادشاہ لے کے گیا تھا لیکن کام سارے بادشاہت کے یہی انجام دیتے تھے. ظاہر سی بات ہے کہ ان کے اندر وہ صلاحیت پیدا ہوگی. اور علم سے مراد نبوت ان نے عطا فرمائی. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. اور اسی طرح ہم اچھے لوگوں کے ساتھ کو بدلہ دیتے ہیں. جو اچھے لوگ ہیں ایمان کے اعتبار سے، اعمال کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، تو ان کے اوپر بظاہر اگر ایسے حالات سامنے ہوں جس میں مایوسی ہو، تو اللہ تعالیٰ ان مایوسی کے حالات میں امید کی کرن اس کو نظر آتی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ مصیبتوں کے دریا سے زندگی کا تیسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے. ایک مرحلہ تو وہ تھا جب وہ کنویں میں تھے، دوسرا مرحلہ وہ آیا جب وہ ڈوب کر کے بادشاہ کے گھرانے میں آئے. اور جس عورت کو اس کے شوہر نے کہا تھا کہ اس کو ہم بیٹا بنا لیں گے جب یہ جوان ہوں گے، تو وہی عورت حضرت یوسف علیہ السلام کے عشق میں مبتلا ہو گئی اور ایسی فریفتہ ہوئی کہ بالکل جنون کی حد تک عشق اس کے اوپر سوار ہو چکا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام کو دعوت گناہ دینے لگی. قرآن نے جو اس کے لیے لفظ استعمال کیا ہے، قرآن کی فصاحت و بلاغت دیکھیے. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه. اس عورت نے ان کو دعوت دی، ہوا في بيتها جس کے گھر میں یوسف تھے، گناہ کی دعوت.
اب اس انداز سے آپ کو یہ سمجھ میں آئے گا, میں اس کی تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ کوئی بھی آپ راہ چلتی عورت کسی کو بلا دیں تو انسان نہیں جاتا اس کے پاس برائی کے ارادے سے, یا تو اس کے اندر کشش نہیں ہوتی ہے, یا اس کے اندر کوئی جاہ و جلال نہیں ہوتا ہے تو نہیں جاتا. لیکن یہ وہ عورت ہے جو شاہی خاندان کی ہے, بادشاہ کے گھر سے ہے, تو ایسی عورتوں سے تو قریبی تعلق بنانا ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس سے قریبی تعلق ہو تو ہمارا دوسرا کام بھی بن جائے گا. تو یہ کوئی عام اور معمولی عورت نہیں تھی بلکہ بادشاہ کی بیٹی تھی, بیوی تھی. اور پھر چلیے مان لیجیے کہ وراودت التی ہو فی بی بی ہو, بیت کا لفظ جو عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے وہ ہوتا ہے بیڈ روم کے لیے. ایک لفظ آتا ہے عربی میں دار, دار کہتے ہیں کہ ایک بلڈنگ ہے یا مکان ہے اس میں کئی کمرے ہیں اور اس میں جو ہے کچن بھی ہے اور ہال بھی ہے اور الگ الگ کمرے بھی ہیں, لیکن بیڈ روم خاص اس لوگ کو کہا جاتا ہے جو پرسنل ہوتا ہے, جو جس میں آدمی سوتا ہے آرام کرتا ہے رات گزارتا ہے اس کو بیڈ روم کہتے ہیں. تو یہاں پر یہ شروع ہو سکتا تھا نا کہ اگر اس عورت کے اندر تھی یوسف علیہ السلام کو دعوت دی اور گھر میں تھے دوسری جگہ تھے تو بلایا کہ تم آ جاؤ, تو یوسف علیہ السلام نہیں گئے. کیوں نہیں گئے؟ کہ اس گھر میں سے دوسرے گھر میں جائیں گے تو کوئی دیکھ لے گا یا بدنامی ہوگی, تو بدنامی کے ڈر سے نہیں گئے. تو یہاں وہ بات بھی نہیں ہے, ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی دوسری عورت ان کو بلا رہی ہو تو کسی کے آ جانے کا خطرہ ہو, وہ رانی کا کمرہ ہے اس میں کسی کے آنے کا بھی کوئی شبہ نہیں ہے. تو یہاں پر کوئی ایسا موقع ہی نہیں چھوڑا جاتا ہے کہ جس کی بنیاد پر آدمی گناہ سے بچنا چاہے, کوئی کسی اور وجہ سے بدنامی کے ڈر سے آدمی بچ جاتا ہے یا کسی کے دیکھ لینے کی وجہ سے بچ جاتا ہے یا کسی کے آ جانے کا خوف ہوتا ہے. تو یہاں اس طرح کا کوئی موقع نہیں. حضرت یوسف اس عورت کے بیڈ روم میں کسی کام سے گئے ہوں گے یا اسی نے بھیجا ہوگا کسی پلاننگ کے تحت, اور جب وہ وہاں پہنچے ہیں, اچھا اس سے پہلے بھی قرطبی نے لکھا ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو ہے اخیر مرحلہ فوری طور پر تو نہیں ڈالے, آدمی گناہ کی دعوت دے دے, اس سے پہلے جو ہے اس نے کیسی کیسی کوششیں کی ہوں گی اور کیسی کیسی باتیں بھی نظر کی ہوں گی حضرت یوسف علیہ السلام سے. اور تفسیر قرطبی میں اس جگہ اس کی تفصیلات بھی لکھی ہوئی ہیں کہ وہ کبھی حضرت یوسف کے چہرے کی تعریف کرتی ہے, کبھی ان کے آنکھوں کی خوبصورتی کی تعریف کرتی ہے, کبھی ان کے بالوں کے حسن کو بیان کرتی ہے, اور پھر اس کے بعد بہت ہی بے بسی کے ساتھ ان کو دعوت دیتی کہ میں تم سے قریب ہونا چاہتی ہوں, تم مجھ سے دور ہو رہے ہو, میں چاہتی ہوں کہ تم جو ہے میری طرف نگاہ اٹھا کر کے دیکھو اور تم جو ہے میرے اندر کوئی دلچسپی نہیں ظاہر کرتے ہو. تو اس طرح کے جملے بار بار بولتی رہتی تھی بولتی رہتی تھی, اور یہ اخیر میں اس نے سارے دروازے بند کر کے حضرت یوسف علیہ السلام کو قرآن کی دعوت دی. وقال اتخذ اور کہا کہ میں تمہارے ہی لیے سب صبر کر کے تیار ہوئی ہوں, یہ نرم و گداز بستر بھی تمہارے ہی لیے ہیں, تم ایک مرتبہ میری خواہش پوری کر دو تو میں تمہاری ساری ضروریات پوری کر دوں گی, اور جو کچھ بھی اس کی تدبیر ہو سکتی ہوگی اور جس انداز سے بھی وہ اپنی طرف مائل کر سکتی تھی اس نے وہ سارے انداز اختیار کیے. قال معاذ رب, حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ, انہ ربی احسن مثواي, وہ یعنی تمہارے شوہر میرے آقا ہیں, انہوں نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا, انہ لا یفلح الظالمون, یقیناً ظالم لوگ کامیاب نہیں ہوتے. اب یہاں پہ دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کے سامنے اس کے شوہر کے تعلق سے یہ کہا کہ اس نے وہ میرا آقا ہے اور اس نے مجھے ٹھکانہ دیا, اس کے سامنے زنا کی حرمت پر تقریر نہیں کی, اس کو خدا کا خوف نہیں دلایا کیونکہ وہ مانتی نہیں تھی خدا کو, تو خدا کا خوف کیسے دلاتے ہو. تو کہا کہ جس آقا نے مجھے صرف رہنے کی جگہ دی, ٹھکانہ دیا, میرے کھانے پینے کا انتظام کیا, میں اس کے ساتھ وفاداری کا یہ سلوک کر رہا ہوں کہ اس کی حرم پر اس کی بیوی پر ہاتھ ڈالنے کو میں خیانت سمجھتا ہوں, تو تم تو اس کی بیوی ہو, تم اس کی ملکیت میں ہو,
और वो तुमको तरह तरह की नियमतों में रखता है, तो तुम्हें उसके साथ कितना ज्यादा वफादार होना चाहिए। वलकद हम्मत बिही वह हम कभिया, और उसने पुख्ता इरादा कर लिया था। हम कहते हैं पुख्ता इरादा करने को, तो उसने पुख्ता इरादा कर लिया था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुनाह में मुबतला करने का। बात हम तफसीर की किताबों में कि सात दरवाजे थे और सातों को उसने लॉक कर दिया था ताकि किसी के आने का कोई ख्याल ही पैदा ना हो। हम अभी अल्लाह अल्लाह गुनाह में होते हैं, और यूसुफ अलैहिस्सलाम भी मामूली सा इरादा कर लेते अगर वो अपने रब की दलील ना देते। यहाँ पर इसको समझने के लिए आप ये समझिए कि अम्बिया अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मासूम बनाया। मासूम का मतलब यह है कि वो गुनाह नहीं कर सकते। एक तो फरिश्ते मासूम हैं, उनसे गुनाह हो ही नहीं सकता, तो फरिश्तों की मासूमियत अलग टाइप है, उनमें गुनाह का जज्बा ही नहीं, उनके अंदर गुनाह का वो दाइया ही नहीं पैदा होता। अल्लाह ने वो सलाहियत ही नहीं रखी है कि वो गुनाह कर सके, न खा सकते हैं वो, न पी सकते हैं, ना और कोई गुनाह का काम कर सकते हैं। लेकिन अम्बिया अलैहिस्सलाम इंसान हैं, उनके अंदर ताकत तो है, उसके बावजूद अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत का इंतजाम किया है। एक आदमी आँखों से देख सकता हो और फिर उसके सामने से कोई गए मेरे मोरे गुजरे और उसको न देखे, ये उसका कमाल है। लेकिन एक आदमी देख ही नहीं सकता और वो बोले कि मैं तो किसी को देखता ही नहीं, तो ये कोई कमाल की बात होगी? कमाल तो उस वक्त होगा जब वो देख सकता हो और फिर नहीं देखा। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम इस हैसियत से कि वो इंसान थे, जवान थे, भरपूर ताकत मौजूद थी, लेकिन उन्होंने अपने रब की निशानी देखी। रब की निशानी क्या है, इसके ताल्लुक से मुफस्सिरीन ने बहुत सी बातें बयान की हैं। बाद हजरात ने यह कहा कि खुद नबी के घराने से होना ही उनकी रब की निशानी थी, कि उन्होंने अपने मकाम और मर्तबे को पहचाना कि भाई तू किसका बेटा है, सोच तो सही, तू ये काम करेगा। आदमी ऐसे मौके पर गुस्सा होगा, बाप की इज्जत का भी ख्याल रखता है कि तुम नबियों के घराने से ताल्लुक रख के ये सब काम करोगे। और बाद हजरात ने यह कहा कि हजरत यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम जो इनके वालिद थे, उनकी तस्वीर अल्लाह ताला ने उनको दिखा दी कि वो अपने दांतों तले उंगली दबाए हुए हैं और अफसोस का इजहार करते हैं। यानी आपको बसा औकात आप देखते हैं कि किसी से शदीद मोहब्बत का ताल्लुक होता है और सामने वाला किसी परेशानी में मुबतला होता है, तो जैसे माँ जो है अपनी बेटी को फोन करके बोलती है कि बहुत बेचैन हो रही थी तबीयत, पता नहीं तुम्हारे बारे में तरह तरह के ख्याल आ रहे थे, किसी परेशानी में तो नहीं हो, कोई बीमारी में तो नहीं मुबतला, तो बच्ची बोलती है कि हाँ फला तकलीफ थी, तो माँ बोलती है इसीलिए मैं बेचैन हो रही थी। हालांकि कोई कनेक्शन नहीं, कोई बातचीत नहीं, तो वो जो मोहब्बत में कनेक्शन और ताल्लुक होता है जिसकी बुनियाद पर सामने वाले को महसूस हो जाता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम उस ख्वाब की वजह से जानते तो थे कि यूसुफ जिंदा है और उनका कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि वो मकाम और मर्तबा जो उनको मिलना था वो बाकी है। तो इस जैसे उस जुलेखा ने जो है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को गुनाह की तरफ मायल करना शुरू किया, तो फौरन हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को के दिल में जो है उस तरह के ख्याल आने लगे कि यूसुफ बड़ी किसी मुसीबत में मुबतला है, और उन्होंने अल्लाह से मांगना शुरू किया कि मेरे बच्चे को बचा लीजिए, उसकी इज्जत और आबरू की हिफाजत फरमा दीजिए। और फिर अल्लाह ताला ने उनकी उस बेचैनी को हजरत यूसुफ के सामने जाहिर कर दिया और इसलिए वो बच गए। तो ये रब की निशानी है। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि एक मूर्ति रखी हुई थी जिसकी वो पूजा किया करती थी, तो उसके ऊपर कपड़ा डालने लगी, तो कहा क्यों डालने लगी, तो कहा कि मैं जिसकी पूजा करती हूँ उसके सामने मैं इस तरह का काम कैसे कर सकती हूँ। कहा कि तुम अपने माबूद को तो छुपा सकती हो और उसकी नजरों से ओझल हो सकती हो, मैं अपने माबूद से कैसे छुप सकता हूँ, वो तो हर चीज से वाकिफ है, वो तो हमेशा देखता है, वो तो बिल्कुल भी काफी नहीं होता। और बाद मुफस्सिरीन ने ये लिखा है कि जो दीवार थी उसके घर घर की, तो घर की दीवारों पर कुरान मजीद की बात आया ला तक़रबु ज़िना इन्नहु काना फ़ाहिशा वसा सबीला, कि ज़िना के करीब भी मत जाओ, ये बेहयाई की चीज़ है,
اور بہت بری چیز ہے. تو اس طرح کی آیات ہم کو نظر آئیں جس کی بنیاد پر وہ بچے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم اس طریقے سے برائی کو اور بے حیائی کو یوسف سے دور کرنا چاہ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اللہ کیا استعمال کیا, یعنی کہ ہم نے یوسف کو برائی سے دور کیا بلکہ برائی کو یوسف سے دور کیا, کیونکہ یوسف تو پہلے ہی آلریڈی برائی سے دور ہے, برائی خود ان کے پاس چل کے آئی ہے اور برائی خود ان کی طرف ان کو دعوت دے رہی ہے گناہ کی. تو ہم اس جس طریقے سے ان کو بچا لیے انہوں میں عباد المخلصین, اور وہ ہمارے منتخب اور چنیدہ بندوں میں سے تھے. تو یوسف علیہ السلام نے ہمت کر کے جب اس نے سوچا کہ اب کسی طریقے سے جو ہے ان کو گناہ مبتلا کر ہی دینا ہے اور بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا, تو حضرت یوسف علیہ السلام بھاگے. حالانکہ جانتے تھے کہ دروازہ بند ہے, لوگ ہے, بھاگنے کا بھی کوئی حاصل نہیں, لیکن انسان کے بس میں جتنا اور اتنا کرنا چاہیے وہ بھاگے. اور اللہ تعالیٰ نے قدرت کی غیبی نظام یہ ہوا کہ وہ خود بخود دروازہ کھل گیا, پھر آگے بھاگتے رہے تو دوسرا دروازہ کھل گیا, یہاں تک کہ آخری دروازے کے پاس جب پہنچے تو سامنے عزیز مصر کھڑا تھا. اسی کو میں بیان فرمایا, واستبق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدہ رب الباب, کہ دونوں آگے پیچھے بھاگے اور اس نے پیچھے سے حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیص کو پھاڑ دیا اور دونوں دروازے کے پاس اپنے آقا کو دیکھا تو پہترا بدل گئی. قالت ما جزاء من اراد بأهلک سوءا الا ان یسجن او عذاب الیم, اس شخص کی سزا کیا ہو سکتی ہے جو تمہارے گھر والی کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے سوائے اس کے کہ اس کو قید میں ڈال دیا جائے یا کوئی سخت سزا دی جائے. تو الزام آتے یوسف پر لگانے لگے. اچھا یہاں بھی اس نے قید کی بات کہی کہ قید کر دیا جائے یا کوئی جسمانی سزا دے دی جائے. چاہتی تو یہ کہہ سکتے تھے کہ قتل کرا دیا جائے, جو آپ کی بیوی کے ساتھ خیانت کرے اس کو قتل کرا دیا جائے. وہ چاہتی تھوڑی تھی کہ قتل ہو یوسف, اس کو تو اپنی خواہش پوری کرنی تھی. تو اس نے یہ قید والی بات کہی. اب جب جب تہمت لگی تو اپنے صفائی بھی دینا ضروری ہے. یوسف علیہ السلام نے کہا یہ عبادت یعنی نفسی, اس نے خود مجھے پہچانا اور شہید شاہد میں نہ دیا اور اس کی گواہی ایک گواہی گواہی دینے والے نے دی. اب یہ گواہی دینے والا کون تھا اس کے سلسلے میں مفسرین کی کئی اقوال ہیں. بعض حضرات کہتے ہیں کہ کوئی بچہ تھا جو گھر میں کھیل رہا تھا اور جھولے میں تھا, اس نے کہا کہ ان کا نہ قمیص ہو کتا من قبلی, کہ اگر اس کا کرتا یوسف کا آگے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت سچی ہے اور یہ جھوٹے ہیں, اور اگر پیچھے سے پھٹا ہوا ہے تو عورت جھوٹی ہے اور یوسف علیہ السلام سچے ہیں. آگے سے پھٹا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام خود کی طرف جا رہے تھے اور وہ جو ہے دھکا دے کر کے ان کو بھگا رہے تھے, تو آگے سے کرتا پھٹ گیا, اور پیچھے سے پھٹنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھاگ رہے ہیں وہ پکڑ رہی ہے. تو سمپل سی بات ہے, کوئی بھی عقل رکھنے والا اس لاجک کو مان لے گا. تو یا تو وہ بچہ تھا یا کوئی بہت تجربہ کار بوڑھا آدمی تھا, دونوں کو مکر ہے ان نقی کا اتنا عظیم, اور تمہارا مکر واقع میں بہت بڑا ہوتا ہے. یہاں پر عورتوں کے مکر کو بڑا کہا گیا. قرآن مجید میں جگہ ان قید الشیطان کان ضعیفا, کہ شیطان کا مکر اور شیطان کی تدبیر کمزور ہوتی ہے. تو بعض حضرات نے کہا کہ عورت جو ہے شیطان سے بھی آگے ہوتی ہے, اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ عورت شیطان کی خالہ ہوتی ہے, تو عورت سے کوئی جیت نہیں سکتا. لیکن یہاں پر حقیقت میں شیطان کے مکر کو جو کمزور کہا گیا وہ اللہ کے مقابلے میں, اور یہاں عورت کے مکر کو جو بڑا کہا گیا وہ مردوں کے مقابلے میں, اور یقیناً مردوں کے مقابلے میں عورت کا مکر بڑھا ہوا ہوتا ہے اور زیادہ ہوتا ہے. تو وہ سمجھ گیا کہ غلطی جو ہے وہ اسی کی ہے. تو یوسف اعرض عن هذا, یوسف اس سے جو ہے اعراض کرو, یعنی اس کو نظر انداز کر دو, درگزر کر دو, اور اس سے کہا کہ تم اپنے گناہ کی معافی مانگو. کس سے مانگو؟ یوسف سے بھی مانگو, اس سے بھی مانگو, اور جس خدا کو تم پوچھتی ہو اس سے مانگو, سب سے معافی مانگو.
انك كنت من الخاطئين دينا تمہاری غلطی ہے. تو اس طریقے سے یوسف علیہ السلام اپنی عزت و آبرو کو بچانے میں کامیاب ہو گئے اور ایک آزمائش ان پر حسد کی شکل میں آئی اور دوسری آزمائش ان کے اوپر آئی جو محبت اور عشق کی شکل میں آئی. تو یہاں پر بھی جو ہے وہ کامیابی کے راستے پر گامزن ہو گئے اور اپنے آپ کو اپنی عزت کو بچایا اور اس کی حفاظت کی. تو یہ بیان کرنا تو بہت آسان ہے لیکن تنہائی کا موقع ہو, خلوت کا موقع ہو اور خود گناہ چل کر کے آیا آدمی کے پاس, تو ایسے وقت میں اپنے آپ کو کنٹرول کرنا یہ بہت مشکل کام ہے. وہ کسی شاعر نے کہا ہے کہ بہت مشکل ہے بچنا بعد ہے گلموں سے خلوت میں اور بہت آسان ہے دوستوں میں محاورہ کے. تو جب جلوت ہوتی ہے دوستوں کی محفل ہوتی ہے تو کوئی بھی بولتا ہے معاذ اللہ یعنی اللہ کی پناہ اللہ بچائے, لیکن تنہائی کا موقع ہو اور گناہ کا موقع ہو تو پھر وہاں پر بچنا آسان ہے. اور انسان کی اصلیت وہی ہوتی ہے کہ وہ تنہائی میں کیسا ہے. اور دوستوں کی محفل میں تو کوئی بھی نیک اور باسا ہوتا ہے تو اس پہ اعتبار نہیں ہے, اصل تنہائی. ہم سب اپنی تنہائیوں کو پاک کریں. حضرت یوسف علیہ السلام کے اس واقعے میں عبرت ہے اور سبق ہے کہ ہم اپنی جوانی کی حفاظت کریں, اپنی عزت کی حفاظت کریں اور خاص طور سے اپنی تنہائی کی حفاظت کریں. حدیث میں آتا ہے کہ بعض لوگ پہاڑوں جیسی نیکیاں لے کر کے آئیں گے لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو اس طریقے سے اڑا دے گا ہوا میں جسے راکھ کو اڑا دیا جاتا ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے. تو صحابہ نے پوچھا کون لوگ ہوں گے یہ لوگ, تو کہا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے جو پہاڑوں جیسی نیکیاں کرتے تھے لیکن جب سے تنہائی میں آتے تھے تو اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں کا انتقام کرتے تھے. تو اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے.